रहीम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। कैसे हैं आप सब? ठीक है, रब की ज़ात से दुआ है कि आप जहाँ भी हो इस वक्त खैर खैरियत से हो। आप प्रोग्राम इस वक्त ज़िंदगी देख रहे हैं K2 TV से बिल्कुल लाइव, और यकीनन आपके लिए तो हम लोग हर वक्त दुआ गो रहते हैं, आपकी अच्छी सेहत के लिए, आपकी खुशियों के लिए, आपकी ज़िंदगी में बहारें लाने के लिए और आप लोगों की ज़िंदगी में खुशियाँ लाने के लिए हम हमेशा दुआ गो है। और वही उम्मीद मेरे ख्याल से हमें आपसे भी करनी चाहिए कि आप भी ऐसे ही हमारे लिए हमेशा दुआ करते रहेंगे कि हम भी ऐसे ही आप लोगों की सेहत से रिलेट, आप लोगों की खुशियों से रिलेट प्रोग्राम आपके लिए हम लाते रहें। ज़िंदगी प्रोग्राम बेसिकली या एक्चुअल में अगर देखा जाए तो ये वो प्रोग्राम है जिसमें हम हमेशा से उन ख़वातीन हज़रात या उन कपल्स की हम बात करते हैं जो कि औलाद की नेमत से महरूम होते हैं, और ये प्रोग्राम उनके लिए जो है एक नेमत है, एक जैसे कहते हैं उनकी ज़िंदगी में खूबसूरती लाने का एक ज़रिया है, या उनकी ज़िंदगी में खूबसूरती या खुशियाँ लाने का जो है वो एक ज़रिया है। तो हम इस प्रोग्राम में हमेशा उन्हीं ख़वातीन हज़रात की बात करते हैं, या इसके अलावा वो ख़वातीन हज़रात जो कि क्या कहते हैं मतलब डिफरेंट और भी जो उनको स्पेशली ख़वातीन की मैं बात करूँगी कि जिनको और भी काफ़ी, चूँकि ज़ाहिर सी बात है ख़वातीन की सेहत के हवाले से काफ़ी ज़्यादा मसाइल होते हैं, तो उस पर भी हम प्रोग्राम में बात करते हैं। इसके अलावा वो मर्द हज़रात जो एज़ोस्पर्मिया का पेशेंट होते हैं उन पर भी हम प्रोग्राम में बात करते हैं, और आपकी लाइव कॉल्स जो है वो हम प्रोग्राम में शामिल करते हैं। लेकिन इसके साथ साथ ही जो लोग मुझे जानते हैं वो तो जानते हैं, जिनको नहीं पता जी मुझे कहते हैं रानी खान। और एक बार फिर से आप सबको दिल की तह गहराइयों से खुश आमदीद मैं कहूँगी। प्रोग्राम आप ही का प्रोग्राम है जिसका नाम है ज़िंदगी, और इस ज़िंदगी प्रोग्राम में जो है आप लोग कॉल करते हैं, हम आपकी कॉल का जवाब देने की जो है वो जितनी हद तक मुमकिन होता है वो हम कोशिश करते हैं कि आपको हम जवाब दे सकें। इसके अलावा अगर हम बात करें कि बाज़ औक़ात ना हम कहते हैं कि एक दूसरे को कहते हैं वक्त बड़ा कीमती होता है, और अगर कोई आपको अपना टाइम दे रहा है, कोई आपको अगर अपना वक्त दे रहा है तो उसकी कदर करें। हम लोग अक्सर औक़ात एक दूसरे को इस वजह से भी इग्नोर कर देते हैं कि हम कहते हैं जी हमारे पास वक्त ही नहीं है। हम मसरूफ़ियत का इतना जो है ना वो अपने ऊपर लबादा ओढ़ लेते हैं कि जी हम बहुत ज़्यादा मसरूफ़ है, हमारे पास टाइम नहीं है। लेकिन आपके जो करीबी रिलेशंस होते हैं, जो कि आपके करीबी रिश्ते होते हैं, उनको आपकी ज़रूरत होती है, आपके वक्त की ज़रूरत होती है, और मसरूफ़ियत जो होती है ना वो आपके रिश्तों के बीच में जो है वो दरार ले आती है। तो मसरूफ़ रहें ज़रूर, लेकिन अपने रिश्तों को टाइम ज़रूर दें। और इस वक्त मुझे लगता है कि प्रोग्राम में जो मुझे जिसको टाइम देना चाहिए, जो कि आप लोगों के लिए स्पेशली अपनी कीमती टाइम में से टाइम निकाल कर आती हैं, और मतलब हमारे लिए भी आती है डेफिनेटली, तो हमें उसको अब टाइम देना चाहिए। और मेरे ख्याल से प्रोग्राम में सबसे पहले तो उनको वेलकम करना चाहिए, क्योंकि आप लोगों की जो मसाइल हैं उस पर बात करने के लिए डॉक्टर का होना प्रोग्राम में बड़ा ज़रूरी होता है। और आज के प्रोग्राम में भी एज़ यूजुअल एक प्यारी सी, खूबसूरत सी, और जो अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करती हैं और अपने एक्सपीरियंस से आप लोगों का ट्रीटमेंट करती हैं, तो डॉक्टर अफशा खान हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? मैं तो खूबसूरत हूँ। वो कहते हैं कि अगला बंदा ना सही, आप अपनी तारीफ खुद करें और अपनी फेवरेट खुद बनिए। हाँ, मैं तो वैसे भी अपनी फेवरेट हूँ, बल्कि मैं अपनी खुद ही लाडली हूँ, तो अल्लाह हमारी भी लाडली मैं अल्लाह मियाँ का भी बहुत लाडला हूँ। लेकिन ये है कि आप वैसे भी बहुत प्यारी हैं, आप तारीफ ना भी करें तो लोग आपकी तारीफ करेंगे। आप बहुत प्यारे हो माशाल्लाह, अल्लाह नज़र से बचाए। थैंक यू। और सबको मैं कहती हूँ सदका ज़कात देते रहा करें, और गुड स्माइल ही बड़ी अच्छी ज़कात है या सदका है, कोई शक नहीं है इसमें। मतलब कि मैं तो फिर ये सदका जारिया है, ये सदका जारिया और ये ज़कात तो फिर मैं देती रहती हूँ। देखिए अल्लाह कबूल भी फरमा ले लोगों के अलावा। अच्छा, कैसी हैं आप? कैसा रहा आपका आज का दिन, आपका पूरा वीक? आज तो इतना बिजी डे है, और आपको पता है रावलपिंडी में जो सबसे मज़े की बात हो रही है जी, ये मैचेस हो रहे हैं, लेकिन उन मैचेस का जो वो साइड गुड इफेक्ट्स तो हैं ही हैं जी, लेकिन साइड इफेक्ट ये है कि रोड्स बिल्कुल ब्लॉक है, और आते आते इतना ट्रैफिक जैम फेस करना पड़ा।
بہت ٹائم ویسٹ ہوا. جو اصل میں جو بزنس کرنے والے, جو کہیں پر ایمرجنسی میں جانے والے لوگ جاب ہیں, کرنے والے, ہم جاب کرنے والے, وہ لوگ تھوڑا سا نا سفر ہو رہے ہیں اس سے بہت زیادہ. مثال آج کی میں اور آپ ہے. تو وہی نا, مطلب دیکھیں اب ایک تو یہ لوگ صلاح مشورہ نہیں کرتے, میرے سے تو صلاح کر لیتے تو میں کہتی ان کو شکر پڑیا کہ اس سائڈ پہ اسٹیڈیم بنائیں, لیکن یہ انہوں نے بڑی غلطی کی ہے. نہیں کیا تو دیکھ لو اب اندرون شہر اسٹیڈیم ہے, کراؤڈ دیکھنے والا زیادہ ہے, میچز ہو تو رہے ہیں, لیکن یہ ہے کہ اتنا آس پاس کے سراؤنڈنگ ایریا میں رش اور یہ بہت زیادہ جو ہے نا پرابلم واقعی میں ہوتی ہے. وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ ہر ایک چیز کا ایفیکٹ سائیڈ ایفیکٹ دونوں ہوتے ہیں, جیسے وہ کہتے ہیں نا سکے کے دو پہلو ہوتے ہیں, تو بالکل ویسے ہی ہے. اب فائدہ کاٹتے نقصان زیادہ. وہ پنجابی میں کہتے ہیں داڑھی کلو مچھا لمبیاں ہو. ہاں احسانو لگ رہا ہے. جن کو فائدہ ہونا ہے ان کو تو فائدہ ہو رہا ہے. بہرحال جی اچھا ہے پاکستان میں جو ہے میچز کا ہونا یا مطلب کھیل کا ہونا, ایک جیسے کہتے ہیں نا کہ یہ ایک اچھی جو چیز ہے وہ پروموٹ ہو رہی ہے, لیکن ظاہری سی بات ہے کہ ہر بندے کو اپنا ہی فائدہ جو ہے وہ دکھ رہا ہوتا ہے. کیونکہ آرمی پبلک اسکول میں بچے پڑھتے ہیں, حمزہ کیمپس میں ہم لوگوں کے, میرے میڈس وغیرہ کے, یہ وہ تو اب وہ آف ہیں تو بچوں کے الگ مزے لگے ہوئے ہیں. بالکل جی یہ تو اور ہے. اب بھی سیزن ہے, پیپرز اینولز ہونے ہیں, وہ بڑی ساری چیزیں نقصان, بچوں کی اسٹڈی کا بہرحال بڑا جو ہے یہ تو ہے بالکل. آرمی کیمپس جو ہے حمزہ کیمپس, اس میں میرے خیال میں کوئی 10-15 ہزار سے اوپر کے بچے ہیں, مطلب اتنی کراؤڈ ہے. تو پنڈی کا اتنا 15-20 ہزار بچہ اس وقت چھٹیاں منا رہا ہے, چھٹیاں منا رہے ہیں, اور گھر پہ جو ہے سب اتنا کی شامت پیک ٹائم ہے اسٹڈی کا کہ اب اینول پیپرز ہے. بالکل ایسا ہی ہے, نقصان ہے. لیکن یہ تو ہے, اب ظاہری سی بات ہے کہ اب انجوائمنٹ ہونا اور انٹرٹینمنٹ ہونا یہ چیز بھی بہت ضروری ہے, کیونکہ یہ لائف کا حصہ ہے. اور آپ کی لائف جو ہے نا اس میں اگر ٹینشن ہے آپ کو, مطلب آپ ٹینس ہے, تو اس طرح کا انوائرمنٹ جو ہے وہ اکثر لوگوں کو چاہیے ہوتا ہے. تو اسی بات پر جو ہے ایک کالر پروگرام میں ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ میں اٹک سے بات کر رہی ہوں. اچھا, سب سے پہلے میں بات تو کروں گی, لیکن ٹی وی کی جو آواز ہے نا وہ بند کریں آپ. جی بند کر دیا. بند کر دیا, چلے اب بتائیں. میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا تھا اپنی بیٹی کے بارے میں. جی جی پوچھیں. میری بیٹی کی شادی کو 2 سال ہو گئے ہیں, اس کا ہارمونز کا پرابلم تھا شادی سے پہلے بھی, ابھی بھی وہ اس کا مسئلہ ہے, اس کا مینسز کا بھی پرابلم ہے, اس کے بچے نہیں ہو رہے نا. تو وہ جو ہے میں پوچھنا چاہتی تھی, ابھی جو گئی ہے وہ ڈاکٹر بیرا چودھری کے پاس جاتی ہے وہاں پہ پنڈی میں. ٹھیک ہے. تو انہوں نے بتایا ہے کہ آپ کے پیٹ میں پانی کی اور یہ بلڈ والی تھیلیاں جو ہوتی ہیں نا وہ ہے. تو اس میں ابھی اس کو یہ تقریباً 1 ہفتہ ہو گیا, سے بہت زیادہ پین بھی ہے اور بہت زیادہ بلیڈنگ ہو رہی ہے نا. تو اس کا نہیں ہو رہا نا, کنسیو نہیں کر رہی وہ نا, تو اس وجہ سے میں نے کہا اگر آپ کے پاس ان کو لے کے آئے ڈاکٹر صاحب کے پاس. اچھا, اس میں یہ ہے نا سب سے پہلے یہ بات کہ بچی کو جیسے انہوں نے بتایا کہ پولیکل سسٹل اووریز ہیں, پانی کی تھیلیاں ہیں اور بلڈ کی بھی ہیں, چاکلیٹ سسٹ آئی تھنک کہتے ہیں. آپ الٹرا ساؤنڈ مجھے سینڈ کریں, میں دیکھ لیتی ہوں. تو پہلے تو اس کا ٹریٹمنٹ کروائیں نا. ہلو چلیں جی, آپ پروگرام دیکھتے رہیں, آپ کو ریپلائی کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. آپ انہیں لے کر ڈسٹریشن ہو رہی ہے جی, اور آپ کی واحد جو کراس کر رہی ہے, تو بہرحال آپ انہیں لے کر آئیں. اور دوسرا یہ کہ آپ الٹرا ساؤنڈ ان نمبرز پہ بھیج دیں ان کی, اور ان کا پہلے ٹریٹمنٹ ہوگا کہ ان کی رسولیاں وغیرہ دور ہوں, پولیکل سسٹل اووریز جو ہے وہ ٹھیک ہوں ان کی, پھر اس کے بعد وہ کنسیو کریں گی نا. اور ریڈی یوٹرس کام ہی نہیں کر رہی, یا کام کر رہی بھی ہے تو وہ نیگیٹو کام کر رہی ہے, کہ یعنی کہ ایگ اوویلیشن کرنے کے بجائے وہ پانی کے ببلز بنا رہی ہے. ٹھیک ہے, تو وہ ٹھیک ہوئیں گی تو انشاءاللہ پریگننسی بھی ہو جائے گی. آپ انہیں لے آئیں, اللہ خیر کرے گا. ٹھیک ہے. اچھا, اب اسی کو اگر ہم تھوڑا سا آگے لے کر جائیں کہ کچھ لوگوں کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کے مائنڈ میں یہ چیز بیٹھی ہوئی ہوتی ہے کہ پولیکل سسٹ یا مطلب اس طرح کی ہوتا ہے آپ کی, تو اس کے ساتھ ہم کنسیو کریں. یا کچھ لوگوں کے مائنڈ میں یہ چیز بیٹھی ہوئی ہوتی ہے کہ اس کے بعد سے تو کنسیو کرنا ہی مشکل ہے.
نہیں نہیں ایسا کچھ نہیں ہے, ایسا بالکل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمت کبھی بھی ہو سکتی ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے, آپ پریشان نہیں ہو. لیکن یہ ہے کہ ہاں سسٹ ختم ہو سکتی ہے, اب وداؤٹ آپریٹ ختم ہو سکتی ہے. آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ آپریٹ کے بغیر مطلب آپ کی سسٹ نہیں دور ہو سکتی, تو ایسا کچھ نہیں ہے. وہ ٹریٹمنٹ ہوتا ہے 2 سے 3 مہینے کا, اور انشاءاللہ ٹھیک ہو جاتا ہے. اور اگر آپ کی ایج 50 سے کم ہے, 40 سے کم ہے, پھر تو بڑی جلدی ریکور آپ کر جاتے ہیں. ہاں ابو 250 ابو 240 ہے تو پھر تھوڑا سا ہم چانس کم لیتے ہیں, پھر ہم آپ کو ایڈوائز کر دیتے ہیں کہ بھی آپ بے شک جا کے مطلب آپریٹ کروا لیں. لیکن آپریٹ بھی ان صورتوں میں کرواتے ہیں جب ہمیں بیبی نہیں چاہیے ہوتے. اگر بیبی ہم نے پلان کرنے ہیں, ایک بچی ہے ماشاءاللہ اس کی ایج 27 سال یا 30 سال یا 35 سال ہے, تو پھر ہم آپریٹ کی طرف بھی کم جاتے ہیں. ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم لوگ ان کا ٹریٹمنٹ سے ٹھیک کر لیں, اور ہو بھی جاتے ہیں. میجورٹی یہ ہے کہ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اس میں آپریٹ کی جب ہم بات کر رہے ہیں تو جو پانی کی جو رسولیاں ہوتی ہے وہ میڈیسن سے ٹھیک ہو جاتی ہیں, چاکلیٹ سسٹ ہے وہ بھی ٹھیک ہو جاتی ہے, لیکن سم ٹائم فائبرائڈ نہیں ٹھیک ہوتے. فائبرائڈ نہیں ہوتے, اور اس میں فائبرائڈس ٹینی فائبرائڈس ہوتی ہیں, بڑی فائبرائڈس ہوتی ہیں. وہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی کنڈیشن کے مطابق کہ آپ کو سوٹ مطلب میڈیسن کرتی ہے یا نہیں کرتی. اچھا, اس میں اکثر اوقات جتنا مطلب ہم نے سنا ہے میڈیکلی پوائنٹ آف ویو میں آج آپ سے سن لیتی ہوں کہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ اس کی جو ہے نا وہ اردو میں اس کو بولتے ہیں شاخیں, انگلش میں اس کو روٹس بولتے ہیں, کہ اس کی روٹس جو ہے وہ پھیل جاتی ہیں. ہاں تو اس میں ایسا بھی کچھ ہے, یہ سسٹ میں ہے یا فائبرائڈ میں ہے؟ فائبرائڈس میں بھی ہے اور سسٹ میں بھی ہے. اچھا, لیکن فائبرائڈس میں یہ کنٹرولیبل نہیں ہے, لیکن سسٹ میں یہ کنٹرولیبل ہے. ٹھیک ہے. اور لیکن یہ ہے کہ اپریٹ جو ہے اس کا عرف آخر حل نہیں ہے, کیونکہ آفٹر اپریٹ بھی سم ٹائم یہ دوبارہ ہو جاتی ہے. لیکن اس لیے کوشش کریں کہ میجورٹی پہلے آپ سرجری سے پہلے ٹریٹمنٹ کروا لیں. سرجری تو بالکل لاسٹ حل ہے نا, بالکل وہ آپشن ہی بالکل لاسٹ میں لاسٹ ہے نا. ٹھیک ہے. یعنی کہ فائبرائڈ میں جو ہے وہ روٹس جو پھیلتی ہیں تو پھر وہ آپریٹ کے تھرو ٹھیک ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے. اور سسٹ میں جو ہے وہ میڈیسن کے تھرو ٹھیک ہو جاتی ہے. تو آپریٹ کے تھرو بھی اکثر اوقات ہوتا ہے کہ یوٹرس ریموو کرنا پڑتا ہے. ہاں بالکل. اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کا فائبرائڈ سائز بہت انکریز ہو گیا تو پھر سم ٹائم ہمیں یوٹرس ریموو کرنا پڑتا ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر بیبی پلان کرنا ہوتا ہے تو پھر بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس کا پھر کوئی اور حل؟ اس کا پھر میڈیکیشنز ہے نا, میڈیکیشنز ہوتی ہیں. پھر یہ ہوتا ہے کہ سم ٹائم فائبرائڈ جو ہوتی ہے وہ شلنگ ہو جاتی ہے, مطلب اس سکڑ جاتی ہے میڈیسن کے تھرو. پھر انشاءاللہ اس سے ٹھیک ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, صحیح ہے. مطلب کہ آپریٹ جو ہے وہ سب سے لاسٹ میں رکھنا چاہیے, فرسٹ پریورٹی نہیں دینی چاہیے. پہلے جو ہے میڈیسن کی طرف, اور یہ ہر اس میں ٹریٹمنٹ میں ہونا چاہیے, چاہے وہ آپ بیبی پلان کرنے کے لیے سوچ رہے ہیں, چاہے وہ آپ کو اور کوئی کیا کہتے ہیں ڈیزیز ہے. تو ہم لوگ فرسٹ پریورٹی جو ہے وہ ہم جاتے ہیں جی آپریٹ کی طرف, کہ ہم لوگ سرجنز کی طرف چلے جاتے ہیں کہ جی یہ ہے. حالانکہ پھر بعد میں جب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس بیماری کا علاج تو تھا, یہ تو میڈیسن سے ٹھیک ہو سکتی تھی, پھر ہم اس وقت پچھتا رہے ہوتے ہیں کہ کاش کہ میں ایسا نہ کرتی یا کاش میں ایسا نہ کرتا. آپریٹ تو بہت مسائل کو جنم بھی دیتا ہے نا, یہ بھی چیز ہے. آپریٹ تو دوڑ کے ہم ایزی وے ڈھونڈتے ہیں کہ بھی یہ وہ, لیکن یہ ہے کہ آپریٹ ایک لاسٹ آپشن ہے, اور اس میں بہت کم سکسیس رزلٹ ہے کہ بھی آیا آفٹر آپریٹ بھی آپ کنسیو کرتے ہو نہیں کرتے ہو, یا آپ کا پرابلم حل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں. اور آپریٹ کا اکثر فیمیلز میں نے ایسے بھی دیکھی ہیں کہ جن کا آپریٹ ہو جاتا ہے, جن کا یوٹرس ریموو ہو جاتا ہے, لیکن اس کے بعد بھی ان کو جو ہے کافی پرابلمز جو فیمینن پرابلمز ہوتی ہیں ان کو وہ پھر بھی فیس کرنی پڑتی ہے. کیونکہ دیکھیں ہارمونز تو نہیں آپریٹ میں حل ہوتے ہیں نا, ہارمون جو ان بیلنس ہوئے ہوتے ہیں, پرولیکٹین لیول بڑا ہوا ہوتا ہے, ایل ایچ ایف ایس ایچ روبیلا جیسے پازیٹیو ہوتا ہے, تو وہ تو آپریٹ سے نہیں حل ہوتا نا مسئلہ. تو وہ پھر ان کے لیے میڈیکیشنز وغیرہ ضروری ہوتی ہے, اور میڈیکیشنز میں پھر اللہ تعالیٰ خیر کرتا ہے تو کنسیو بھی ہو جاتا ہے. بالکل میجورٹی. بلکہ آج ہمارا ایک خوشخبری آیا ہے, بلکہ اتنا بڑا مٹھائی کا ٹوکرا آیا ہے تو آج اتنی میرے ہاسپٹل میں رش تھی کہ اتھے ہی ختم ہو گیا, اتھے آنے دی نوبت ہی نہیں آئی.
اچھا مطلب یہ تو دیکھ لیں اکثر اوقات ڈاکٹر صاحبہ سے جب بھی بات ہوتی ہے جی مٹھائی کھا رہے ہیں بھائی سانو بھی دے مجھے تو شوگر ہوگی مطلب مجھے ایسا لگتا ہے کہ شوگر ہو جائے گی. نہیں اللہ پاک آپ پہ اپنا رحم و کرم رکھیں اور اللہ پاک بڑا آپ کو تھوڑا ایسے دور سا رکھیں. ایسے چکتے چکتے میں لیتی ہوں, لیکن یہ ہے کہ جب وہ سم ٹائم نا لوگ اپنے علاقوں سے لے کر آتے ہیں, جیسے ایک مردان کے اسپیشل ہوتی ہے ہاں وہ جو اسپیشل وہ پھر بندے کو کریز ہوتا ہے. اور میرے پاس ایک کوٹا سے آیا, کوئٹہ یہ جو کوٹا ہے یہ نا, تو یہاں کی کوئی جلیبی سی ہے رمان جلیبی کچھ اس طرح کا مشہور ہے. وہ پیشنٹ نے مجھے بتایا وہ اتنے مزے کی ہے کہ آپ کھاتے جاؤ اور اتنا لائٹ ویٹ اور کھاتے ہی چلے جاؤ نا. تو میں نے مطلب میں نے کہا یہ تو بڑا مسئلہ ہے, برداشت کرنا مشکل ہے, بڑا مسئلہ ہے. کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ جس طرح سے ڈاکٹر افشا بتا رہی ہے نا کہ وہاں کی مٹھائی اور یا وہاں کی جلیبی, تو مجھے لگتا ہے کہ یہ سارا کچھ چھوڑ کے نا مجھے پاکستان کی سیر کرنے کو کرنا چاہیے اور کہاں کی کون سی سویٹ جو ہے وہ ہاں ویسے ہمیں نا وہ کرنا ہمیں ویسے دونوں کو ایک پلان کرنا چاہیے, پاکستان ٹور لگاتے ہیں, پاکستان کا ٹور لگاتے ہیں. ابھی تک ہم لوگ ایسے ہیں کہ ہم باہر سے ہو آتے ہیں اور اپنا پورا پاکستان نہیں دیکھتے جو کہ اتنا خوبصورت ہے. اور ہمیں اس پہ نا وہ سیریز بنانی چاہیے. بالکل ایسے ہی, یہ آپ نے بہت اچھی بات کی ہے, بلکہ ہمارے پروگرام کے تھرو جو ہے یہ چیز میں ضرور کہنا چاہوں گی کہ واقعی میں ہم لوگ باہر گھومنے کے لیے تو چلے جاتے ہیں, ایون کہ باہر ہم ٹریٹمنٹ کے لیے بھی چلے جاتے ہیں. ہمارے پاکستان میں اتنے اچھے اچھے ڈاکٹرز موجود ہیں, اتنی اچھی اچھی خوبصورت جگہ گھومنے پھرنے کے لیے موجود ہے, لیکن ہم لوگ باہر کی چیزوں کو جو ہے وہ زیادہ پریفر کرتے ہیں. پریورٹی ہماری یہی ہوتی ہے جی باہر. ایک نام ہوتا ہے, پھر بنائیں پروگرام, بالکل بناتے ہیں, بس پہ بیٹھتے ہیں اور جدھر اتار دیا اس نے پھر آگے چلے جائیں گے. کوئی بات نہیں, پیدل چلنے کا بھی ہم میں اتنی جو ہے نا وہ اسٹیمنا ہے کہ ہم چل سکتے ہیں, مزہ آئے گا ویسے نا. تو کوشش کیا کریں کہ بلکہ ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے. ہم بھی باہر گھومنے کے لیے تو بڑا بھاگے بھاگے جا رہے ہوتے ہیں جی بس جلدی سے ویزا لگ جائے, لیکن ہم پاکستان کو ابھی تو پورا تو ہم نے دیکھا ہی نہیں ہے. مطلب پورا پاکستان. اب جیسے کلام میں گئی تھی پیچھے کوئی 2-3 سال پہلے, مطلب میرا بہت دل کرتا ہے کہ دوبارہ جاؤں. ایک تو ادھر کا ویدر, ادھر کا انوائرمنٹ اور اتنی خاموشی اور اتنا سکون. اگر آپ نے اپنے مائنڈ کو اپنے دل کو سکون میں لے کر آنا ہے نا, تو میں سب کو یہ کہوں گی کہ کلام چلے جائے. اور کلام سے بہتر کوئی جگہ نہیں. کالر ہے, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ میں باجی بات کر رہی ہوں, ہے تو شیلا. جی آپ کی آواز مجھے سمجھ نہیں آئی, دوبارہ سے بتائیں. میں شیلا بات کر رہی ہوں لاہور سے. ڈاکٹر افشا سے بات کرنی ہے. میری شادی ہوئی کو 15 سال ہو گئے, میرے بچے نہیں ہیں. تو آپ کے بچے نہیں ہیں, آپ ٹائم لے کر آ جائیں. 15 سال ہو گئے شادی کو, تو کہاں سے میں نے بہت علاج کروائے ہیں, لیکن جی میں پنڈی سے ڈاکٹر امبر سے بھی میں نے علاج کروایا ہے. کیا کہہ رہی ہیں؟ میں کہا پنڈی سے میں ڈاکٹر امبر سے بھی علاج کروایا ہے, تو لیکن میں نے بہت علاج کروایا ہے. 1 سال پہلے نہیں کروایا. ڈاکٹر امبر سے بھی علاج کروایا ہے. IOI بھی اس نے میرا کیا تھا, لیکن میرے بچے نہیں ہیں. پھر بھی بچے نہیں ہوئے. تو آپ پنڈی سے بول رہی ہیں؟ نہیں, میں لاہور سے بات کر رہی ہوں. شکیلا میرا لاہور نام سے. ہے. تو آپ آئیں نا میرے پاس, پھر دیکھتی ہوں, اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ, پریشان نہیں ہو. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. آپ آئیں گی, پہلے ہم دونوں بہنیں چائے پیئیں گے اچھی سی, اور پھر جو ہے آپ کے ٹیسٹ وغیرہ دیکھوں گی میں, اور اگر میں اپنی بہن کا علاج کر سکی تو انشاءاللہ ضرور میں آپ کا کیس اپنے ہاتھ میں لوں گی, اور اگر نہیں کر سکی تو I'm sorry کہ میں آپ کو صاف اسٹیٹ اوے بتا دوں گی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے میڈم. اور میاں بیوی دونوں آنا, اکیلی نہ آ جانا. جی جی آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ میں اپنی رپورٹیں سینڈ کر دوں آپ کو. ہاں جی کر دے. جی بالکل, یہ نمبر آپ کو جو ہے اسکرین پہ نظر آ رہے ہوں گے, افشا میڈیکل سینٹر کے واٹس ایپ نمبر ہے, اس پہ آپ اپنی رپورٹ سینڈ کر دیں, آپ کو پھر رپلائی دے دیں گے. ٹھیک ہے, چلو ٹھیک ہے, بہت شکریہ. بہت شکریہ جی کال کرنے کا, تھینک یو سو مچ. بعض اوقات ہوتا ہے کہ آپ کو ایک رستہ جو ہے وہ اللہ پاک دکھانا چاہ رہا ہوتا ہے کہ وہاں سے آپ کو اگر کامیابی نہیں مل رہی تو آپ نے ڈسارڈ نہیں ہونا. آپ کے لیے اگلے لمحے جو ہے ایک اور رستہ اللہ پاک دکھا رہا ہوتا ہے. ہو سکتا ہے کہ آج اس پروگرام کو دیکھنے کے بعد
بعد یا اس پروگرام میں کال کرنے کے بعد اللہ پاک نے آپ کے لیے یہی راستہ چنا ہو تو اس میں کوئی پتہ نہیں ہوتا, اور اللہ کے گھر میں دیر ہے اندھیر نہیں ہے. میرے ایک پیشنٹ ہے ماشاءاللہ, ان کے اللہ تعالیٰ نے 19 سال بعد پریگننسی کی, اور جب ان کی پریگننسی ہوئی تو انہیں تو پہلے کوئی 2-4 ہفتے یقین ہی نہیں آیا, نہیں ہو رہا تھا کیونکہ اتنا عرصہ گزر گیا. اور یہ وہ تو یہ ہے کہ میں خود اللہ سے بہت زیادہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ میاں تو ہر چیز پہ قادر ہے اور کن کا فرمانے والا. بے شک, اس میں کوئی شک نہیں ہے. جی چھوٹے سے بریک کی طرف جاتے ہیں, آپ نے کہیں جانا نہیں, ہمارے ساتھ رہی ہیں. ایک بار پھر سے خوش آمدید آپ سب دیکھنے والوں کو. زندگی پروگرام اس وقت دیکھ رہے ہیں آپ, اور جو آپ کی زندگی میں بھرنے والا ہے زندگی کے خوبصورت سے رنگ. اور اس کے علاوہ جی اگر کوئی افشا میڈیکل سینٹر جانا چاہتا ہے اور وہاں سے اپنا ٹریٹمنٹ کرانا چاہتا ہے تو ایک تو آپ نے 0333513982 اور 0300513982 یہ نمبر یاد رکھنا ہے. اس کے علاوہ جو ہے اپنے ایڈریس یاد رکھنا ہے, جو کہ افشا میڈیکل سینٹر ہے جی سیٹلائٹ ٹاؤن نیشنل مارکیٹ راولپنڈی میں. تو اور جانے سے پہلے آپ نے اپوائنٹمنٹ ضرور لینی ہوتی ہے, کیونکہ وہاں پہ ایک جسے کہتے ہیں نا ایک ڈائری ہوتی ہے پیشنٹس کی جو کہ مینٹین ہوتی ہے, اور وہ جو ہے وہاں پہ جو اسٹاف بیٹھا ہوا ہوتا ہے تو آپ نے سب سے پہلے تو ان کو کال کر کے اپنا اپوائنٹمنٹ لے کر پھر آپ نے جانا ہے. تو وہاں پہ آپ کے لیے بھی آسانی ہوگی اور جو وہاں پر اور پیشنٹس ہوتے ہیں ان کے لیے بھی آسانی ہوگی. اس کے علاوہ افشا میڈیکل سینٹر پہ جو کہ ہم لاسٹ پروگرام میں بھی میں نے بتایا تھا کہ جنڈر چوائس, وہ خواتین و حضرات جو کہ جنڈر چوائس یعنی کہ بیٹے کے خواہش مند حضرات ہے, وہ اس کیا کہتے ہیں رمضان جو کہ آ رہی ایک تو بہت ہی خوبصورت بابرکت مہینہ ہے, اس کے ساتھ ہی افشا میڈیکل سینٹر پہ جو ہے ہمارے جتنے بھی دیکھنے والے ہیں ان سب کے لیے ایک ڈسکاؤنٹ ایک آفر ہوتی ہے جنڈر چوائس پہ. 15% ہوتا ہے ڈاکٹر صاحبہ؟ جی 15%. بالکل جی, یہ 15% اس پہ ہوتا ہے. میں نے کہا ایک بار پھر سے جی, اور یہ میں نے کہا میں کنفرم کر لوں ایک بار پھر سے. تو اور ایزوسپرمیا کے جو پیشنٹس ہیں ان کے لیے بھی 15% ڈسکاؤنٹ ہوتا ہے. تو اس میں آپ جو ہے اپنا رجسٹریشن کروا سکتے ہیں, کیا کہتے ہیں اندراج کروا سکتے ہیں جی, اور اپنا ٹریٹمنٹ جو ہے وہاں سے کر سکتے ہیں 15% آف پہ. اور 15% ایک مطلب اچھی اماؤنٹ ہوتی ہے جو کہ آپ لوگ سیو کر سکتے ہیں. آپ لوگوں کے مطلب نیکسٹ جو آپ کا جسے کہتے ہیں نا آپ کی لائف کا جو لیول ہوتا ہے اس پہ پھر آپ اس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں, اس کو آپ یوز کر سکتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحبہ ظاہر سی بات ہے عام روٹین میں بھی تو ایسے کافی زیادہ لوگ آتے ہوں گے جو کہ اکثر کہتے ہوں گے کہ جی تھوڑی سی جو ہے نا بہت زیادہ لوگ آتے ہیں اور وہ یہی کہتے ہیں ڈسکاؤنٹ کریں, تو وہ پھر رمضان شریف میں پچھلے کوئی 17 سال سے یہ ڈسکاؤنٹ مل رہا ہے. بالکل, اور جو ہمارے میل بیبی کورسز ہیں, جو بچے ماشاءاللہ اب 17 سال کے ہو گئے ہیں, وہ بھی اس چیز میں اویل جو مطلب ابھی نیکسٹ جو ہے نا وہ لوگ بھی جب شادیاں کریں گے تو وہ بھی پھر بالکل. میں آپ کو بتاؤں آج سے مطلب جو 21, 22, 23 سال پہلے میرے پاس پیشنٹ آئے تھے, تو وہ بچہ جو پیدا ہوا اس کی بڑی سسٹر میرے پاس آئی, کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے جی. تو اس نے کہا جی میرا بھائی آپ سے پیدا ہوا, اور وہ میرا بھائی ابھی جو ہے وہ 19 سال کا ہے, ابھی وہ 21, 22 سال کا ہوئے گا. تو بڑی مطلب ایک خوشی ہوتی ہے. تو یہ اسی طرح بہت سارے پیشنٹ ہیں. اصل میں دیکھیں میرا جو شعبہ ہے نا بہت سینسٹیو ہے, مجھے اپنے پیشنٹ کی بہت زیادہ پرائیویسی اور رکھنی پڑتی ہے, چونکہ ایک ڈاکٹر کا کام بھی ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب کالر ہے ایک. ہاں جی, السلام علیکم. ہیلو. وعلیکم السلام. جی ایک تو ٹی وی کی آواز بند کر دیں تو آپ کو ہماری بات جو ہے وہ سمجھ آ جائے گی. ہیلو. اگر بات کر رہا ہوں گجرات سے. جی اظہر صاحب کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ یہ جو میڈم بیٹھی ہیں ان سے بات کرنی ہے ڈاکٹر صاحبہ سے نا. میڈم صاحب سن رہی ہیں آپ, بات کریں. بولیں. ان سے یہ پوچھنا تھا کہ یہ جو آپ کی فیس ہے کتنے سے سٹارٹ ہوتی ہے؟ آپ کی فیس جو ہے وہ کتنے سے سٹارٹ ہوتی ہے؟ میری 2000 فیس ہے بھائی. نہیں جو کورس ہے وہ کتنے کا ہے؟ نہیں کورس تو ڈیپینڈ یور کنڈیشن ہے نا, کہ آپ کی ایج کیا ہے اور آپ کا جو مسئلہ کیا ہے, اور آپ کے ٹیسٹ میں آپ کے ہارمون میڈیسن پہ اور ان چیزوں پہ ڈیپینڈ ہوتا ہے نا پھر. تو یہ پوچھنا تھا کہ یہ جو ان کا کلینک ہے وہاں اپوائنٹمنٹ لینی پڑتی ہے یا بندہ ایسے ہی آ جائے, وہاں رش ہوتا ہے؟ جی جی رش ہوتا ہے, اور ٹائم لے کر آنا پڑتا ہے, اور رش نہیں بھی ہوتا تو ٹائم تو پہلے آپ کو لینا پڑتا ہے, اپوائنٹمنٹ لینی پڑتی ہے.
ठीक हो गया, ठीक है, मिलते हैं फिर क्या आपके क्लिनिक में ना। ठीक है जी, चलें बहुत जी। शुक्रिया जी कॉल करने का। देखें एक मुझे लगता है जैसे ये SHO है कहीं पे। अच्छा होता है वो कुछ लोग बड़े बारोब तरीके से बिल्कुल जी बात ऐसा करते होता हैं। है, लेकिन जहन में हमेशा रखें कि मेडिसिन जो होती है ना वो डिफरेंट होती है, टेस्ट डिफरेंट होते हैं और ट्रीटमेंट जो है वो डिफरेंट होता है ना। तो आप एक ही मतलब आपको जो पैकेज बताया जाएगा शायद वो आपको एक बीमारी का या एक ट्रीटमेंट का बताया जाएगा, हो सकता है आपका ट्रीटमेंट उससे डिफरेंट हो। तो आप लोग माइंड में जो है वो एक फिगर लेकर मत जाया करें, ना ठीक जाएं, है। बिल्कुल। आपका उससे ज्यादा भी देखिए आप किसी भी हॉस्पिटल किसी भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो उसका मतलब डिफरेंट पैकेजेस होते हैं, डिफरेंट उनकी अमाउंट होती है, डिफरेंट उनके ट्रीटमेंट के जो कॉस्ट होते हैं ना वो होते हैं। तो ये आप जहन में रखें। डॉक्टर की फीस वो तो एक अलग चीज होती है, लेकिन जैसे कि आप ऑन एयर अभी पूछ रहे थे कि नहीं आपके बाकी जो पैसे हैं वो कितने लगेंगे, तो वो ट्रीटमेंट पे डिपेंड होता है, ठीक है। अब जैसे कि जुकाम का जो है वो थोड़े पैसे होते हैं, खांसी के फिर ज्यादा होते हैं, फिर बुखार के उससे ज्यादा होते हैं। दूसरी बात ये कि रानी ये भी बिल्कुल सबसे वैसे ही बड़ी है। बात ये होती है ना कि पैसों के अलावा फर्स्ट ऑफ ऑल डायग्नोज करना कि भी व्हाट्स योर प्रॉब्लम, कि भी आप किस चीज में सफर कर रहे हो, क्या क्या बिल्कुल। प्रॉब्लम आपको और ट्रीटमेंट आपको कौन सी देनी चाहिए, ये चीजें देखनी पड़ती की है जरूरत भी है समटाइम कि या नहीं नहीं है। है। समटाइम अब देखें मेरे पास एक खातून आई जी, वीकनेस शोल्डर्स पेन है ये वो। अब मैंने जस्ट उन्हें विटामिन डी के इंजेक्शन से एडवाइस किए, विटामिन डी उनको मतलब धूप में बैठने का मशवरा दिया, उनकी डाइट जूसेस फ्रूट्स वगैरह बेहतर किए, तो वो ठीक हो गई है। बिल्कुल देख मतलब लें। मेडिसिन की तरफ आना ही नहीं पड़ा, नहीं आना हाँ पड़ा, बिल्कुल। अगर मैं उनको अगर मेडिसिन की तरफ लाती तो उनके किडनीज खराब होते, आप चाहती तो आप ला हाँ, सकती थी ला उनको, सकते थे, बिल्कुल। लेकिन वो वक्ती था, आर्टिफिशियल वे बिल्कुल था, ऐसा ही है। तो उनका लाइफस्टाइल थोड़ा सा चेंज किया है, तो माशाल्लाह वो ठीक है अब माशाल्लाह। बिल्कुल। आप जैसे कि हमेशा कहती हैं कि बाज़ औक़ात जो पेशेंट्स काउंसलिंग होते की हैं जरूरत उनको होती है। काउंसलिंग की ज़रूरत होती है, उनको ट्रीटमेंट जो है वो काउंसलिंग के थ्रू दी जाती है। तो डिफरेंट हर देखिए जैसे कि हर बंदे की रंग नस्ल और ये चीज़ें चेंज होती है, उसी तरह से हर बंदे का जो क्या कहते हैं बॉडी होती है वो भी चेंज होती है। कुछ को जो है वो कुछ मेडिसिन सूट करते हैं, कुछ को मेडिसिन नहीं करती है, और सारी चीज मैं जो अक्सर पेशेंट आते हैं, जैसे आज भी मेरे पास एक पेशेंट आए तो उनके 7 साल शादी को हो गए, उनके पास बहुत ज्यादा टेस्ट थे, लेकिन जो हार्मोन से रिलेटेड इस चीज से रिलेटेड टेस्ट वो नहीं थे, उनके लिवर के सारे तमाम टेस्ट थे, उनके किडनीज के तमाम टेस्ट थे, उनके हार्ट के तमाम टेस्ट थे, लेकिन उनके यूट्रस का कोई नहीं, सिवाय अल्ट्रासाउंड जो मेन टेस्ट होना चाहिए था वो मतलब बच्चे जिस वजह से नहीं हो रहे वो कोई टेस्ट नहीं, वो नहीं था, और मेडिसिन वो ले रहे होंगे, मेडिसिन वो ले रहे थे, तो चूंकि वो चकवाल से आए थे वो। बिल्कुल। तो ये चीज है कि अक्सर वो फिर आप उनके टेस्ट करवाएं, आप कल परसों तरसों जब भी जो भी रिपोर्ट आएगी उसके मुताबिक एडवाइस करेंगे कि क्या सीन है। बिल्कुल ऐसा ही है। तो हर उसका जो है ना वो डिफरेंट होता है, ठीक है जी। तो इसी तरह से जब आप कॉल करेंगे तो आप जैसे कि हमेशा से एक डॉक्टर का होता है कि जी आपको पता होना चाहिए कि डॉक्टर किस उसका बैठा हुआ है और वो आपसे बात किस लेवल पे कर सकता है या किस बीमारी पे वो आपसे बात कर सकता है, ये आपको पता होना चाहिए। और दूसरी बात ये कि आपको मसला क्या है वो आपको एग्जैक्ट पता होना चाहिए। इस पर मैं हमेशा से जब भी मैं प्रोग्राम करती हूँ, ये प्रोग्राम के रेफरेंस से रानी अल्लाह का शुक्र है लोगों में बहुत ज्यादा अवेयरनेस, वरना मेरे पास तो ऐसे ऐसे कपल आते हैं, बल्कि इवन के हस्बैंड में फॉल्ट होता है, उन बेचारों को पता ही नहीं होता। और उनकी माँ बहनें अक्सर अम्मियाँ जो हैं वो शादी करवा देती हैं बच्चों की दूसरी शादी, तो ये प्लीज थोड़ा सा अपने बेटों पे भी तवज्जो देनी चाहिए। ठीक है जी, कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन और कहाँ से है? जी मैं शौकत बात कर रहा हूँ अटक से। जी शौकत साहब, क्या कहना चाहेंगे? डॉक्टर साहब से बात करनी थी। मेरी शादी को 19 साल हो गए हैं। शादी को कितना साल हो गए? 19 साल शादी को। 1 साल 19 साल 19 साल। अच्छा 19 साल। जी मेरे घर में कोई जो है ना बच्चा नहीं है। अच्छा, खुशखबरी नहीं है, तो अटक से बोल रहे हैं, तो आप आ जाए ना, तशरीफ ले आए। तो ये कहाँ पे है आपका? रावलपिंडी में है, सैटेलाइट ओन। आप ये नंबर नोट कर लें, आप सारा एड्रेस ले लें। अफशा मेडिकल सेंटर है, गूगल सर्च भी कर सकते हैं, डॉक्टर अफशा मेडिकल सेंटर लिखें आप।
सैटेलाइट टाउन नेशनल मार्केट में है पिंडी जी। में 2 ही चीजें मशहूर है, एक अफशां खान और एक अफशां। तो ये आपकी टाइमिंग क्या है डॉक्टर? सुबह 9 से 2 बजे तक मेरे भाई मैं होती हूँ। आप दोनों मियाँ बीवी आए, अपने प्रीवियस टेस्ट रिपोर्ट्स लेकर आए। अपने टेस्ट रिपोर्ट्स के साथ जब आप मेरे साथ मिलेंगे, आपके कोई नए टेस्ट वगैरह करवाने पड़े तो इंशाल्लाह ज़रूर करवाऊंगी। और वो करवाने के बाद अगर तो मुझे ये अल्लाह पे पूरा भरोसा है और मुझे अपनी दवाइयों पे भी यकीन हुआ, अपने हाथ की शवा पे कि भी आया मैं अपने भाई को ये मेडिसिन, ये बहन को मेडिसिन दूंगी तो इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएंगे, तो फिर इंशाल्लाह मैं आपको वो प्रॉपर एक कोर्स दूंगी, अल्लाह ताला खैर करेगा। तो डॉक्टर साहब आप ये जो पैनल पे होती हैं कंपनी वगैरह वो भी डील करती हैं? सॉरी क्या कह रहे हैं? दोबारा से बताएं। ये कंपनी वगैरह होती हैं जैसे OGDCL है, मारी गैस है, PPL है, ये पैनल जो होते हैं पैनल भी डील करती हैं? हाँ, पैनल्स पे के पेशेंट्स भी आते हैं, तो हमारे जो आपकी जो अमाउंट होती है यानी वो डिडक्ट हो जाती है, वो हम आपको लेटर पे सारी डिटेल लिखकर जब देते हैं लेटर पैड पे कि भाई ये हम पेशेंट हैं और हम इसका ट्रीटमेंट कर रहे हैं, तो वो आपको कंपनी की तरफ से डिडक्ट हो जाता है। हम पैनल्स पे भी हैं अक्सर। नहीं, मैं OGDCL से हूँ मैडम। तो सॉरी? OGDCL से। हाँ, आप उधर से हैं, जी, जॉब करते हैं उधर? जी उधर जॉब करता हूँ। हाँ, तो आपको रिफंड हो जाएगी जो आप फी वगैरह इधर अफशा मेडिकल सेंटर पे करेंगे। तो आप पंजाब पुलिस में हैं, अगर आप गैस के महकमे में हैं, अगर आप वापडा के महकमे में हैं और ये CDA में हैं, तो ये सारे रिफंड्स हो जाते हैं। लेकिन वो तभी होता है ना अगर इनका मेडिकल अलाउंस है तो। हाँ जी, वो तो उधर से तो आपको उधर से कंफर्म होगा ना कि आप आपका जहाँ medical मर्जी allowance से है कि नहीं ट्रीटमेंट है, ठीक है? नहीं मैडम, असल में बात ये हम तो जाते हैं FAD में, हमारा हेड ऑफिस है, वहाँ से लेटर लेते हैं और फिर ज्यादा मतलूका डॉक्टर के पास जाते हैं तो फिर वो बहरहाल मेरे पास जो अक्सर पेशेंट आते हैं ना, वो मेरे से ट्रीटमेंट करवाते हैं और वहाँ पर अप्लाई कर देते हैं कि भी हमने ये ट्रीटमेंट यहाँ से लिया है, तो मेरा एक रजिस्टर्ड अदारा है, तो वो आपको रिफंड आ जाती है अमाउंट। ठीक है। और बाकी जो इस तरह की जो चीजें हैं, ये बातें हैं, ये आपको अपनी कंपनी से भी कंफर्म होंगी, ठीक है? और दूसरा ये कि सेल नंबर से भी कर सकते जी, और आप अफशा मेडिकल सेंटर की जो व्हाट्सएप नंबर पे आप मैसेज छोड़ दे तो वहां से फिर आपको डिटेल जो है वो मिल जाएगी। चूंकि ऑन एयर कुछ चीजें होती हैं वो इस तरह से फिर बयान करना किसी भी इदारे के बारे में वो फिर सही बात नहीं होती, ठीक है? लेकिन हर इदारा रजिस्टर्ड अगर हो बिल्कुल तो वो हो जाता है। अगर मेडिकल अलाउंस आप लोगों का है तो, हाँ, और वो पैनल पे आप लोगों को क्या कहते हैं कंसेशन देते हैं तो, ठीक है? चलें, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। और आप अपनी रिपोर्ट्स वगैरह अगर आपकी हैं तो वो आप शेयर कर दें, आपको जो है वो रिस्पांस मिल जाएगा। और अगर अपॉइंटमेंट की ज़रूरत पड़ती है आपको तो वो आप ज़रूर लें और फिर आप विजिट ज़रूर करें। रावलपिंडी में है अफशा मेडिकल सेंटर, सैटेलाइट टाउन नेशनल मार्केट में, ठीक है? और व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पे नज़र भी आ रहे होंगे, 03335139 और 03005139 ये नंबर आपको स्क्रीन पे नज़र आ रही है, नोट कर लें। और जो भी हमारे देखने वाले हैं जो विजिट करना चाहते हैं या अपनी रिपोर्ट शेयर करना चाहते हैं तो आप ज़रूर कर सकते हैं जी, ठीक है? डॉक्टर अफशा यहाँ बैठी हुई है, लेकिन इनकी जो स्टाफ होता है, जो टीम मेंबर्स होते हैं, वो आप लोगों के मैसेजेस, आप लोगों की कॉल्स का रिप्लाई करते हैं, ठीक है जी? और फिर जैसे डॉक्टर साहबा खुद कहती हैं कि 11 बजे मैं आप लोगों से खुद बात करूंगी, तो अगले दिन का फिर आपको वेट करना होता है। 11 बजे मैं खुद भी अपने पेशेंट से कॉल बैक भी कर लेती हूँ, वैसे भी बात जिसने करनी हो उसका रिस्पॉन्स देते हैं। वॉइस मैसेज अक्सर आए होते हैं, क्योंकि व्हाट्सएप की कॉल तो नहीं हम सुनते ना, वॉइस मैसेज रिप्लाई करते रहते हैं, या नंबर पे जो है वो हाँ नंबर पे तो मैं देखिए 16-17 लोग स्टाफ बैठा हुआ है और वो आपको नंबर पे अटेंड करता है, और अभी भी आप कॉल करें तो आपको अटेंड करेंगे। बिल्कुल ऐसा ही है। तो मतलब जिंदगी को आसान बनाइए और मुश्किल फोन तो करके आइए। हाँ, फोन करके आइए। जिंदगी को आसान बनाइए और फोन करके आइए। तो ऐसा है, एजोस्पर्मिया के पेशेंट बिल्कुल परेशान ना हो, अल्लाह ताला शिफा देने वाला है। और बहुत सारे लोग जो बेसिकली स्पर्म्स काउंट कम होने की वजह से या एक्टिव ना होने की वजह से परेशान हैं और वो जगह जगह ट्रीटमेंट और हिकमत वगैरह की दवाइयाँ खा खा के तंग आ चुके हैं, तो वो बिल्कुल अपना हार्मोनल प्रोफाइल करवाएं टेस्टोस्टेरोन का और फिर मेरे पास विजिट करें, अल्लाह ताला खैर करेगा। ठीक है, ठीक है। और उस पर भी जो है रमज़ान के मंथ में 15% ऑफ है, ठीक है जी।
اور اس کے علاوہ جو جنڈر چوائس ہے اس پر بھی 15% آف ہے, تو آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. وہ خواتین و حضرات جو پورا سال ویٹ کرتے رہتے ہیں رمضان کے مہینے کا, تو وہ ابھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. جی اپنی آپ وہاں پہ خود کو رجسٹر کریں, اور یعنی کہ ظاہری سی بات ہے کہ ایسے تو بہت زیادہ خواتین و حضرات ہوں گے جو کہ جانا چاہیں گے یا جو کہ اس آفر سے فائدہ اٹھانا چاہیں گے, لیکن پھر مشکل ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو جب آپ باقاعدہ سے رجسٹر ہوں اور آپ نے اپنی انٹری کروائی ہوئی ہو تو پھر آسان ہو جاتا ہے, تھوڑا سا ہر پیشنٹ کو جو ہے ڈیل کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے. تو ویسے بھی کہتے ہیں, جیسے کہ میں ہمیشہ سے کہتی ہوں کہ زندگی بہت خوبصورت ہے اور اس کو اچھے طریقے سے آپ انجوائے کریں. اس کو جتنا آپ جیسے کہتے ہیں نا کیش کر سکتے ہیں اتنا ہی اس کو کیش کریں. تو یہ افشا میڈیکل سینٹر پہ آپ لوگوں کو جو ہے 15% کی جو ہے نا یہ سیونگ آپشن جو ہے وہ آپ کو مل رہی ہے, تو آپ اس سے ضرور فائدہ اٹھائیں. اور اسی بات پہ ایک کالر کو جو ہے پروگرام میں ہم شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں مانسا سے بات کر رہی ہوں, دیدی نازیہ, اور میں ڈاکٹر افشا صاحب سے بات. اچھا ایک سیکنڈ, ڈاکٹر افشا سن رہی ہیں لیکن آپ تھوڑا سا اونچا بولیں گی کیونکہ آپ کی آواز بہت کم آ رہی ہے. ڈاکٹر صاحب سے میری ریکویسٹ ہے کہ میں آپ کے پاس 2 سال پہلے میں گئی تھی. 2 سال پہلے بھی گئی تھی؟ جی میں آپ کے پاس گئی تھی, اور میں بلو ایریا بھی گئی تھی, اور میں ادھر تعلیمولی ڈاکٹر بیٹھتی ہیں ان کے پاس بھی گئی تھی. 2 سال پہلے آپ آئی تھی تو آپ نے ٹریٹمنٹ کیا تھا؟ نہیں کر پائی تھی نا؟ ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا کہ آپ کے جو بچہ بنانے والے جو انڈے ہیں وہ بہت صاف ہے. تو آپ نے پھر ٹریٹمنٹ نہیں کروایا تھا؟ آپ نے ڈاکٹر صاحب نے میرے ٹیسٹ بھی کیے تھے, اور ٹیسٹ کرنے کے بعد میں نے انہیں بتایا تھا کہ آپ کے جو بچے والے بنانے والے انڈے ہیں وہ بہت کمزور ہیں. بہت کمزور ہیں. تو پھر اس کے بعد ان کمزور انڈوں کے لیے کوئی میڈیسن آپ کو جو ایڈوائز کی تھی وہ آپ نے کھائی؟ آپ نے کچھ نہیں دیا تھا اس وقت مجھے. کچھ بھی نہیں دیا تھا؟ نہیں, کچھ نہیں دیا تھا. اور آپ کو میں نے یہ بھی کہا تھا کہ آپ اگر دوسرا جو انجیکشن والا ذریعہ ہے وہ اگر آپ کریں تو آپ نے مجھے اس میں 5 سے 7 لاکھ بتایا تھا اس وقت. ہاں, تو وہ کورس آپ نے کیا نہیں ہے, تو آپ 2 سال بعد آپ کہتی ہیں آپ ٹھیک نہیں ہوئے. میں آپ کی کال نہیں, آپ نے مجھے یہ بھی کہا تھا اس میں کہ میں کنفرم یہ نہیں آپ کو بتا سکتی کہ آپ کا بیٹا یا بیٹی جو بھی ہو انجیکشن کے ذریعے وہ شاید صحیح ہو یا نہ ہو. کیوں؟ ہاں, تو دیکھیں کلیئر بات کرنا اچھی بات ہے نا. میں نے آپ کو جھوٹ نہیں بولا, میں نے آپ کو کلیئر بتایا کہ بھی یہ پرابلم ہے اور یہ چیز یہ ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے, اور اس میں 90% چانسز ہوتے ہیں وہ میں پیشنٹ کو, اور اگر 10% آپ نہیں ٹھیک ہوتے تو اٹس ناٹ مین کہ آپ یہ کہیں کہ جی 10% میں نہیں ٹھیک ہویا تو 90% جڑا میں ٹھیک ہویا وہاں وہ کسی کھاتے جی. دیکھیں آپ کا بیسک ایشو یہ ہے کہ آپ کے انڈے کمزور ہیں. آپ ایسا کریں, اس وقت آپ مہنگائی کی وجہ سے یا کچھ آپ کے اپنے ذاتی حالات کی وجہ سے آپ اگر کورس نہیں لے سکی تو آپ ابھی آ جائیں, ٹھیک ہے, اور ابھی تو کچھ آفرز بھی چل رہی ہیں اور ابھی اویل کر لے, اور کیا پتہ اللہ تعالیٰ نے ابھی شفا رکھی ہو اور ابھی فریش ٹیسٹ کروا لیتے ہیں آپ کے, اور پھر اس کے مطابق آپ کو ایڈوائز کر دیتے ہیں. دیکھیں جب آپ نے کورس لیا نہیں ہے, میڈیسن کھائی نہیں ہے, تو پھر آپ مطلب یہ نہیں اپنے آپ کو مطلب میرا تو بلیم کرنے کا مقصد ہی نہیں ہے, اپنے آپ کو آپ اس میں نہ لے کر جائیں کہ بھی میں ٹھیک نہیں ہوئی یا یہ وہ, آپ پریشان ہوتی ہے, وریڈ ہوتی ہے, تو آپ وریڈ نہیں ہوئے. ظاہر بات ہے ایک چیز آپ کو ایڈوائز کی ہے کہ یہ میٹھا آپ کھائیں گے تو آپ کی شوگر تھوڑا ہائی ہوئے گا. آپ نے وہ میٹھا کھایا ہی نہیں تو شوگر کہاں سے لو یا ہائی ہوئے, ٹھیک ہے. بالکل, تو یہ چیز آپ دیکھیں, اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ. باقی میری بہن پھر آ جائے, کوئی نہیں, 2 سال کے بعد بھی آئے گی تو میری بہن ہی رہے گی, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. بالکل ایسا ہے, ٹھیک ہے. اور ڈاکٹر افشا ہم لوگ نا اکثر اوقات ہر کام میں بڑی جلد بازی سے ہم کام لیتے ہیں, چاہے وہ کوئی بھی ہمارا کام ہے, چونکہ ہم لوگ بحیثیت یہ 2 سال سے سوچ رہی ہیں, لیکن ایک چیز اور ہے نا, تھوڑی لیزی ہو گئی ہے. لیکن میرے جو کہنے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اللہ پاک نے ہر کام کے لیے ایک وقت مقرر کیا. ہاں بالکل, یہ تو آپ کا ٹرو بات ہے. ایک کام ہے جو اس نے ہونا ہے تو وہ اسی وقت پہ ہوگا, اس سے پہلے جتنا مرضی آپ ہاتھ پیر مار لیں اس کام نے نہیں ہونا, ٹھیک ہے. ابھی آ جاؤ رمضان میں انشاءاللہ, اللہ تعالیٰ خیر کرے, کیا پتہ یہی وقت بہانہ بن جائے. بالکل ایسا ہی ہے. کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم.
वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाग से आजम बात कर रहा हूँ। कहाँ से? जी, कौन बात कर रहे हैं? बालाघाट कश्मीर से मोहम्मद आजम बात कर रहा हूँ। मोहम्मद आजम बात कर रहे हैं? जी, आजम बात कर रहा हूँ। जी, और क्या कहना चाहेंगे? मैं डॉक्टर साहिबा से ये पूछना चाहता हूँ कि मुझे 6 साल हो चुके हैं मेरी शादी को। अच्छा, तो औलाद का मसला है, अभी औलाद नहीं हुई है। मैंने चेकअप भी करवाया, अपनी वाइफ का चेकअप भी करवाया है। अच्छा, तो डॉक्टर क्या कहते हैं? आप में प्रॉब्लम है, आपकी मिसेज में प्रॉब्लम है? मिसेज में इतनी कोई प्रॉब्लम उसने क्रिएट नहीं की है, वो कहते हैं ये ठीक है। अच्छा, तो मुझे उन्होंने कहा था कि आपके 50% जरासीम है, पूरे नहीं आ रहा, इस वजह से आपको मेडिसिन खानी पड़ेगी। एलिगोस्पर्मिया होगा आपको। जी जी, तो इस वाले से मैंने कुछ उन्होंने ये की तो कोई परेशानी की बात नहीं। अगर आपके 50% है और 50% नहीं है तो ये तो ट्रीटेबल है। आप ऐसा करें, टाइम लेकर आ जाए, ये नंबर नोट कर लें और अपने प्रीवियस टेस्ट रिपोर्ट जो है वो सारे लेकर आइएगा, और मिसेज के साथ आए या विदाउट मिसेज आ जाएं, जैसे भी आपका दिल करे। तो सुबह 9 से 2 बजे तक मैं होती हूँ, आप आए, अल्लाह ताला खैर करेगा। ये ट्रीटेबल है, कोई परेशानी की बात नहीं है। बल्कि ऐसे हाँ हाँ जी डॉक्टर साहब, मैं ये कह रहा हूँ कि मैं बालाघाट में दूर इलाका है, इस वजह से अगर आप इस तरह मेडिसिन नहीं दे सकते हैं बगैर चेकअप करने के। कहाँ से बोल रहे हैं आप? बालाघाट कश्मीर। कश्मीर, आजाद कश्मीर से बोल रहे हैं? जी जी। बाग से? जी जी। अगर मैं आपको बाग के रजिस्टर की लिस्ट दिखाऊं ना, तो कोई मैंने आज के दिन में ना, मतलब इस लास्ट वीक में, कोई चढ़ियाला, बाग, लीलम वैली के इतने पेशेंट देखे हैं ना कि आप सोच नहीं सकते। सिर्फ और सिर्फ आपका 3.5 से 4 घंटे की ड्राइव है, ठीक है? तो आप आ जाएं तो बड़ी मेहरबानी होएगी। देखें, आप भावलपुर से लोग आते हैं, भावल नगर से आते हैं, इतने दूर दूर से लोग आते हैं। अल्लाह लियो, तुसी भी आ जाओ। आप हर दिन क्लिनिक पे होती हैं? जी, मैं संडे को ऑफ करती हूँ, इतनी इजाजत दे दे मुझे। बाकी सब दिनों में मैं सुबह 9 से 2 बजे तक पक्की होती हूँ उधर ही। कुर्सी मुझे नहीं छोड़ती और मैं कुर्सी को नहीं छोड़ती। मैंने कुर्सी अपनी लैदा बनवा ली है। मैंने कहा किसी से लड़ाई ना करो। मैं यही बात कह रहा था कि मैंने बहुत से रिपोर्ट्स आप सेंड कर दें। सबसे आसान हाल में आपको बताती हूँ कि आप व्हाट्सएप पे अभी कॉल करें, अब बात करें, ठीक है? इन नंबर्स पे कॉल करके अभी बात कर लें, अपने व्हाट्सएप करें, अपने नंबर्स, ये जो भी आपके रिपोर्ट्स वगैरह वो भेजें। मेरी सेक्रेटरी आपसे बात कर लेगी, आपको सारी डिटेल दे देगी, फिर उसके मुताबिक आप देखिएगा कि आप कब आ सकते हैं। ठीक है? ठीक है जी, ठीक है, बहुत मेहरबानी। चलें जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। बाज़ औक़ात वो कहते हैं ना कि आपको अपनी सेहत के लिए जो है वो जहर का घूंट पे पीना पड़ता है। तो ये तो फिर भी मतलब वो कह रहे हैं कश्मीर बहुत दूर है, कश्मीर से इतने पेशेंट आते हैं। देखो, अच्छा मैं आपको एक मजे की बात बताऊं, जो एक इलाके में आप चकवाल में, जैसे मेरे एक पेशेंट ठीक हुए, पूरा चकवाल अब मेरे पास आता है। अब इसी तरह कश्मीर चढ़ियाला की बात है, मैं खुद नहीं उधर गई हुई। एक दफा मैं बहुत अरसा पहले गई थी जब ज़लज़ला आया था, तब की बात बता रही हूँ। लेकिन ये है कि अभी वहां से पूरा, वो कहते हैं कि गाँव को अगर नज़ला जुकाम भी हो तो वो मेरे पास चल के आते हैं। एक वो मोहब्बत है उन लोगों की। हालांकि मैं इस चीज़ का इलाज नहीं करती, लेकिन वो कहते हैं असी उन्होंने डॉक्टर को मशवरा करसा ना साडा काम सही हो जाए। हालांकि उन्होंने औलाद का इलाज करवाया हुआ, बिल्कुल, लेकिन फिर भी वो अदर प्रॉब्लम भी मेरे से डिस्कस एक ट्रस्ट डेवलप हो जाता है ना। बिल्कुल जी, तो ये चीज़ है कि देखें, आपको प्रॉब्लम है, मैं समझती हूँ, आना, अपने कारोबारी लाइफ है, नौकरी वाली लाइफ है, जो भी शेड्यूल होता है हर बंदे का, लेकिन मतलब आपकी हेल्थ इज वेल्थ ना। तो जो सेहत है वो सबसे ज़रूरी है। और 6-7 साल आपकी शादी हो गए हैं, तो औलाद जैसी नेमत से आप महरूम हैं। तो अल्लाह ताला क्या पता मेरे भाई को मेरे हाथ से इश्फा दे दे। और जैसे आप बता रहे हैं कि आपके स्पम्स 50% है, ऐसे ऐसे लोग माशाल्लाह अल्लाह ने करम किए हैं जिनके स्पम्स है ही नहीं है, लेकिन अल्लाह ने उनको औलाद दे दी। अल्लाह पाक जब करम करने पे आता है तो वो बहाने बना ही देता है। बिल्कुल जी। और बाज़ औक़ात हमें मतलब वहाँ से वो हमें मदद दे देता है जहाँ से हमें उम्मीद ही नहीं होती। वहाँ से वो हमारे लिए रास्ते खोलता है जहाँ से हमें रास्ते बिल्कुल खुलने की कोई उम्मीद होती ही नहीं है कि यहाँ से हमें रास्ता खुला हुआ मिलेगा। कॉलर है हमारे साथ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
रहमतुल्लाहि व बरकातहू। औरों की बात है। अच्छा जी, आपकी आवाज़ जो है वो सही नहीं आ रही हमारे तक। आप कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? हाँ, राजस्थान कैंप से बात कर रहा हूँ। अच्छा जी, और क्या कहना चाहेंगे? हाँ, डॉक्टर से बात करना रहा हूँ कि मेरी शादी हुई है, लिखी हुई है। आप की आवाज़ नहीं आ रही। आप ऐसा करें, ये हमारे सेल नंबर हैं, इस पर कॉल करें, आपकी डायरेक्ट बात हो मेरी सेक्रेटरी से, फिर मैं आपसे खुद भी बात कर लूँगी। आपका वॉइस मैसेज या कुछ कॉल चली जाएगी तो आप हमारे उस लिस्ट में आ जाएंगे और हम आपको कॉल बैक कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे आवाज़ यहाँ कुछ पे सही नहीं वो आ रही। आवाज़ आपकी कट रही है और डिस्टॉर्शन बीच में आ रही है, तो वो चूँकि ज़ाहिर सी बात है कि ये इन चीज़ों पे किसी का इख्तियार नहीं बाकी होता। 3 से 4 मिनट प्रोग्राम में रह गए हैं, आप अभी कॉल कर ले हाँ जी। ताकि आपकी बात हो जाए। दूसरी बात ये कि जैसा कि हमने शुरू में कहा कि हमारा ऑफ चल रहा है, चल वो रहा है, जरूर बिल्कुल जी, आप 15% नोट कर लें। आप डिटेल दे दें। जी बिल्कुल, 15% ऑफ चल रहा है। एज परमिया के जो पेशेंट्स हैं उनको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, वो भी इस ऑफर से फ़ायदा उठा सकते हैं। जहाँ पर आपके ज़्यादा पैसे लगने थे वहाँ पे 15% आपको ऑफ मिल जाएगा और आपका ट्रीटमेंट भी हो जाएगा, अल्लाह ने चाहा तो आप बेहतर हो जाएंगे। इसके अलावा जो है जेंडर चॉइस, वो ख़वातीनो हज़रात जिनको बेटे की ख्वाहिश, में हमेशा से एक बात करती हूँ कि बेटियाँ बहुत प्यारी होती हैं, बहुत प्यारी होती हैं, क्योंकि हम खुद भी बेटियाँ हैं और इतना हमारे घरों में शायद कि बेटों को इतनी वो तवज्जो नहीं मिलती होगी जितनी कि हमें मिलती है। और जितने हमारे नखरे हैं, जितने हमारे नखरे उठाए जाते हैं, इसमें कोई शक नहीं। और फ़ख्र है मुझे इस बात पर कि मैं एक बेटी हूँ। लेकिन कुछ ख़वातीनों हज़रात को ये होता है कि जी बेटियाँ तो है, अल्लाह पाक ने ये रहमत तो दी है, लेकिन बहनों का भाई होना, लेकिन बहनों का भाई होना भी ज़रूरी होता है। तो वो कपल्स जो है वो भी इस ऑफ़र से फ़ायदा उठा सकते हैं। 15% ऑफ जो है वो जेंडर चॉइस पे चल रहा है, तो आप उसमें अपनी एंट्री करवा लें। रमज़ान शरीफ में स्पेशली ये सिर्फ 1 मंथ रमज़ान शरीफ के लिए है, ठीक है, ये ज़हन में ज़रूर रखें। 15 दिन, अच्छा वो पूरा रमज़ान नहीं है। मैं अपनी तरफ एम ही लगी है, पूरा रमज़ान है जी। अच्छा 15 दिन है और 15% ऑफ है जी, इससे आप फ़ायदा उठा सकते हैं, ठीक है जी। और इसके साथ ही प्रोग्राम का जो टाइम है वो ख़त्म हो गया डॉक्टर, अब बिल्कुल भी पता नहीं चला। हाँ, तो बहुत जल्दी टाइम गुजरा है, इतनी जल्दी टाइम गुजर गया जी, और लाइफ भी बिल्कुल ऐसी ही जा रही है जी। आपका भी बहुत शुक्रिया डॉक्टर शाह टाइम निकाल कर यहाँ पर आने के लिए, और आप सबको भी बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर आपसे होती है मुलाकात। तब तक के लिए आपने खुश रहना है, खुश रखना है और अपना बहुत सारा ख्याल रखना है, और आसानियाँ बढ़नी है सबके लिए, और हमें अपनी दुआ में याद रखना है। और हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।